Music by Sri Dev Recording Studio Bandi Queen Sahar دوستو یہ رشیا ستوزے کے بعد میں یہ ٹوپی رشیا میوزک یوٹیوب چینل پر جن کے ڈائریکٹر میں تو اسوال جی باندی کوئی بات ایک لڑکی لڑکا سے محبت کرتی ہے کیا کہنے لگی اسے اے اے چھاتی چیر کے دکھاؤں چھوڑا تیرا دی کے پیار چھوڑو دے پاٹی تے تیرے پیچھے پھوڑ آئی یار See, Paul.